کراچی شہر میں لوگ پبلک افطاری کا ارینجمنٹ کرتے ہیں, فری پبلک افطاری کا, کہ اگر آپ وہاں سے گزر رہے ہیں تو آپ وہاں بیٹھ کے افطاری کر لیں, اگر آپ کو لے کے جانی ہے تو آپ لے کے بھی جا سکتے ہیں. تو اس ویڈیو میں ہم ان لوگوں کو ہی کور کر رہے ہیں. اس ویڈیو کی شروعات میں میں جو ہے وہ عائشہ منزل سے واٹر پمپ کی طرف گیا ہوں اور یہ ایک افطاری کا ارینجمنٹ ہوا ہوا ہے. اس کے فوراً بعد یہ ایک اور سین ہے جو کہ گاڑی میں یہ ہمارے چند بھائی ہیں جو کہ ہمیں ویو کر رہے ہیں. بھائی کیا حال ہیں, بھائی کیا حال ہیں, کیسے ہیں آپ لوگ؟ یہ لوگ بھائی یہ گاڑی سے افطاری تقسیم کر رہے تھے. اس کے بعد یہ ایک اور ہے افطاری کا سیٹ اپ. اس کے بعد یہ موبائل مال ہے, نیو سرینا موبائل مال اس کا نام ہے. اس کے بالکل سامنے افطاری کا سین ہے, یہ افطاری کا سیٹ اپ. یہ عائشہ منزل سے واٹر پمپ والا روڈ ہے, یاد رہے یہاں پہ یہ افطاری کا سین ہے. اس کے بعد ایک اور ہے, یہ رہا, یہ بالکل واٹر پمپ کا پل چڑھنے سے پہلے الٹے ہاتھ پر ہے. اور پھر یہاں سے ہم واٹر پمپ گئے, واٹر پمپ سے ہم نے گاڑی واپس گھمائی ہے عائشہ منزل کی طرف. یہ روڈ ہم کور کر چکے ہیں پارٹ ٹو میں. اس کے بعد ہم لوگ عائشہ منزل کا پل چڑھ کے اترے ہیں. اترتے کے ساتھ ہی الٹے ہاتھ پہ یہ ایک افطاری کا سیٹ اپ لگ رہا ہے. اس کے بعد یہ ایک اور ہے, یہ عائشہ منزل سے کریم آباد جو روڈ جا رہا ہے وہ ہے, اس پہ یہ ارینجمنٹ ہے سارے. یہ دوسرا ہے. اس کے بعد یہاں سے ہم یار سیدھا گئے کریم آباد, کریم آباد کا پل نہیں چڑھے ہیں, نیچے سے گئے الٹے ہاتھ پہ جو روڈ جا رہا ہے اس پہ گئے. اس پہ ہم لوگ پھر سیدھا نکلے ہیں. یار یہ گلشن سے آتے ہوئے جو سیدھے ہاتھ پہ روڈ مڑ رہا ہے ایس ایم اسکوائر سے, ہمیں تو گلشن پھر یہاں سے گئے ہیں ہم لوگ سیدھا غریب آباد کی طرف. تو یہ الٹے ہاتھ پہ غریب آباد فرنیچر مارکیٹ ہے, اس کے آگے یہ ایک افطاری کا سیٹ اپ لگا ہوا ہے. اس کے بعد پھر یہاں پہ کوئی بھی افطاری کا سیٹ اپ نہیں ہے. یہاں سے واپس آئے ہم لوگ کریم آباد کی طرف, تو واپسی والے روڈ پر یہ ایک جوسیس کا سیٹ اپ لگا ہوا ہے, اور اس کے فوراً بعد ایک افطاری کا بھی سیٹ اپ ہے. یہ دیکھ سکتے, یہ رہا, یہ عثمان میموریل ہاسپٹل کے آگے ہے. یہاں سے پھر یار ہم سیدھا گئے کریم آباد کی طرف, تو اس سے پہلے روڈ پہ ایک اور ہے, یہ رہا سیٹ اپ افطاری کا. اس کے بعد پھر یہاں پہ نہیں ہے, پھر ہم کریم آباد سے گئے ہیں عائشہ منزل, کیونکہ یہ روڈ ہم نے کور نہیں کیا تھا پارٹ ٹو یا پارٹ ون میں. تو یہ اس پہ پہلا ارینجمنٹ ہے کریم آباد سے عائشہ منزل کی طرف. اس پہ بھی یار سامان نہیں ہے رکھا ہوا, لیکن سامان باکسز میں ہیں جو کہ افطاری کے ٹائم پہ یہاں پہ سب سیٹ ہوا ہوا ہوتا ہے. یار یہ روڈ وہی چل رہا ہے کریم آباد سے عائشہ منزل کا, اس پہ یہ دوسرا ہے ارینجمنٹ الٹے ہاتھ پہ. اور پھر یہ جو موبائل کھڑی ہوئی ہے پولیس کی, جہاں پہ لائن سی ہے, یہ بلیک آؤٹ سا ہو گیا ویڈیو میں. پوائنٹ ہم نے مس کیا ہے عائشہ منزل کے پل سے پہلے, کریم آباد سے آتے ہوئے عائشہ منزل کے پل سے پہلے. یہاں پہ شربت بٹ رہا ہے, اور یہ اس کے بعد افطاری کا سیٹ اپ لگ رہا ہے, اور یہ ٹریفک وارڈن ہمیں گائڈ کرتے ہوئے. یہ یہاں پہ افطاری کا سیٹ اپ, یہ ایف بی ایریا پارٹ 3 کی ویڈیو کا اینڈ ہے. یہ فیڈل بی ایریا کی آخری ویڈیو ہے پارٹ 3, اس کے بعد گلشن کی ویڈیوز اپلوڈ ہوں گی. امید ہے ویڈیو آپ کو مناسب لگی ہوگی.